बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आखिर अपोजिशन इमरान खान को इक़्तिदार से क्यों बाहर निकालना चाहती है। क्या वजह गवर्नेंस की है? अगर वजह गवर्नेंस नहीं है तो फिर अपोजिशन को इमरान खान को इक़्तिदार से बाहर निकालने की जल्दी क्यों है, इस मौजू पर भी हम बात करेंगे। और इसके अलावा सेनेट असम्बली में NFC अवार्ड में तरमीम का बिल पेश किया गया जो कसरत राय से मुस्तरद कर दिया गया। और हैरानकुन तौर पर यह भी देखा गया कि NFC अवार्ड में तरमीम का बिल पेश करने वाले बैरिस्टर सैफ को खासी ज़्यादा तनकीद का सामना करना पड़ा। और तनकीद करने वाले थे मौलाना फजलुर रहमान के भाई सेनेटर मौलाना अताउर रहमान। और बैरिस्टर सैफ को सेनेट असम्बली में फ़ौज का साथी करार दिया गया, फ़ौज का आदमी करार दिया गया। इस पर बैरिस्टर सैफ ने सेनेट असम्बली में क्या जवाब दिया, इस पर भी हम बात करेंगे। और मौलाना अब्दुल अजीज़ की जानिब से इस्लामाबाद के पोस्ट सेक्टर E7 में जिस मदरसे का कंट्रोल संभाला गया था, इंतज़ाम संभाला गया था, उस पर क्या पेशरफ्त हुई, उस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करेंगे आज की हमारी टॉप स्टोरीज पर। आखिर अपोजिशन को इमरान खान को इक़्तिदार से बाहर निकालने की जल्दी क्यों है, क्या वजह गवर्नेंस है? सबसे पहले तो कुछ लोगों की राय ये है कि अपोजिशन ये समझती है कि इमरान खान सदारती निज़ाम पर काम कर रहे हैं और उनकी जानिब से किसी भी वक्त मुल्क में सदारती निज़ाम का नफाज किया जा सकता है। और ख़ुद इमरान खान सदारती नफाज के बाद पाकिस्तान के सदर मुमलिकत का जो ओहदा है वो संभाल लेंगे। और उसके बाद ऐसे ऐसे एक्सपर्ट लोग जो अपने शोबों के एक्सपर्ट होंगे उन्हें मुतलका वजारतों में लगाया जाएगा। ये बात किसी भी तरह से जो है वो मुनासिब दिखाई नहीं देती कि इस बुनियाद के ऊपर अपोजिशन इमरान खान को इक़्तिदार से बाहर करना चाहती है। जहाँ तक दूसरी बात है क्या गवर्नेंस का इशू है, गवर्नेंस का इशू तो नाजरीन दिखाई देता है। और इस पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी चंद रोज़ पहले अपने वज़रा को, अपने मुशीरों को, अपने मुआवनीन ख़ुसूसी को वाज़े तौर पर यह अहकाम दिए थे कि अब ब्रीफिंग वाला सिलसिला नहीं चलेगा, ब्रीफिंग नहीं लूँगा, अब मुझे कारकर्दगी आप लोगों ने दिखानी होगी। और इमरान खान ने यह भी वाज़े किया था अपनी काबीना पर भी, वज़रा पर भी, मुशीरों पर भी और मुआवनीन ख़ुसूसी पर भी कि अगर अब आपकी जानिब से कारकर्दगी सामने नहीं आई, गवर्नेंस सामने ना आई, तो फिर आप लोगों को घर का रास्ता दिखाया जाएगा। तो गवर्नेंस के इश्यूज़ तो मौजूद है, लेकिन इमरान खान को जो इक़्तिदार से बाहर करने की जो वजह है वो है और है। वजह नाज़रीन ये है कि सेनेट 2021 के जो इलेक्शन है, वजह है इमरान खान को इक़्तिदार से बाहर करने की सेनेट 2021 के इलेक्शन। नाज़रीन आपके सामने है, आपको मालूम होगा कि हर 3 साल के बाद सेनेट असम्बली के इंतखाबात होते हैं और हर 3 साल के बाद आधे जो मेंबर होते हैं सेनेट असम्बली के वो रिटायर्ड हो जाते हैं और नए आधे मेंबरान का सेनेट असम्बली के लिए इंतखाब किया जाता है। और फिर उससे अगले 3 सालों में बाकी जो मेंबरान रह जाते हैं सेनेट असम्बली के वो रिटायर्ड होते हैं और फिर आधे जो मेंबरान हैं वो फिर दोबारा से मुंतखब कर लिए जाते हैं। तो सेनेट के जो आखिरी इंतखाबात हुए थे वो मार्च 2018 में हुए थे और अब आइंदा इंतखाबात मार्च 2021 में होने हैं। तो अपोजिशन इस बात पे फोकस कर रही है कि अब इस तरह से इस मामले को ले जाया जाए कि आइंदा इंतखाबात से पहले, सेनेट इंतखाबात से पहले इमरान खान को माइनस ना किया जाए, बल्कि इमरान खान की पूरी हुकूमत से निजात हासिल की जाए। क्योंकि जो माइनस इमरान खान की बातें करते हैं, तो माइनस इमरान खान भी अगर हो जाता है, इस बात को फ़र्ज़ कर लिया जाए, तो तब भी इमरान खान की हुकूमत होगी और फिर सेनेट के इंतखाबात होंगे तो इमरान खान को उनकी जीती हुई सीटों की मुनासबत से सेनेट में सीटें मिलेंगी। लेकिन अपोजिशन की कोशिश ये है कि तमाम जमातों को, मुस्लिम लीग नवाज़ को, पीपल्स पार्टी को, जमीयत उलमा इस्लाम और जितनी अपोजिशन की जमातें हैं उन्हें एक प्लेटफार्म पर इकट्ठा किया जाए और इमरान खान की इक़्तिदार से बाहर जाने की राह को जो है वो हमवार किया जाए। और इसमें हमें जो ज़्यादा मुतहरक दिखाई देते हैं, ज़्यादा सरगर्म दिखाई देते हैं, वो मौलाना फजलुर रहमान दिखाई देते हैं। और मकसद यही है कि आइंदा सेनेट इंतखाबात में इस वक्त अगर सेनेट की पोजीशन की हम बात करें तो मुस्लिम लीग नवाज़ को अक्सरियत हासिल है, उसके बाद पीपल्स पार्टी की पोजीशन है, फिर इमरान खान की जो जमात है PTI, उन्हें जो है वो सीटों के एतबार से जो है वो काफ़ी सीटें हैं, तीसरे नंबर पर आते हैं। तो कोशिश ये है कि अगर ये सेनेट के इंतखाबात 2021 हो जाते हैं तो फिर इमरान खान की सेनेट में पोजीशन और ज़्यादा बेहतर हो जाएगी। और उसके बाद जब भी कोई कानून साजी के हवाले से मामला सेनेट असम्बली में आएगा तो PTI का किरदार उसमें खासा ज़्यादा जो है वो डिसाइसिव हो जाएगा। तो इसलिए भी एक वजह नज़र आती है कि इमरान खान को फौरी तौर पर इक़्तिदार से बाहर किया जाए ताकि सेनेट 2021 के जो इंतखाबात हैं वहाँ पर इमरान खान को जो अक्सरियत उनके जीते हुए मेंबरान की वजह से जो कौमी असम्बली में मौजूद हैं की वजह से मिल सकती है, वो
ارکان کی اکثریت جو ہے وہ عمران خان کو نہ مل سکے. تو بظاہر اس کی وجہ یہ نظر آتی ہے. لیکن اگر سیاسی حالات کو دیکھا جائے تو بظاہر سیاسی حالات بھی ایسے دکھائی دیتے ہیں کہ اپوزیشن جو ہے وہ ابھی کسی پلیٹ فارم پر متحد ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی. ہر اپوزیشن جماعتوں کی اپنی جو ہے وہ اپنی اپنی ریکوائرمنٹس ہیں, اپنی اپنی مسلطیں ہیں. شاید اسی وجہ سے عمران خان کے خلاف کسی قسم کی بھی ایسی موو کہ انہیں اقتدار سے یا ان کی حکومت کو ختم کیا جائے آئندہ آنے والے دنوں میں بھی کامیاب ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دیتی. اب ہم بات کر لیتے ہیں جو سینٹ میں آج این ایف سی ایوارڈ کی ترمیم کے حوالے سے جو بل پیش کیا گیا, جو 17-27 کی ریشو سے مسترد کر دیا گیا. یہ بل پیش کیا گیا ایم کیو ایم کے سینیٹر بیرسٹر سیف کی جانب سے, اور اس بل کی حمایت میں پاکستان تحریک انصاف نے بھی ووٹ دیا, ایم کیو ایم نے بھی ووٹ دیا, اور بلوچستان عوامی پارٹی نے بھی اس بل کے حق میں ووٹ دیا کہ این ایف سی ایوارڈ میں جو صوبوں کی تقسیم ہے کہ وفاق سے کتنا پیسہ صوبوں کو جائے گا, اس میں ترمیم ہونی چاہیے. اور یہ ترمیم اسی متعلق سی کہ وفاق کے پاس بھی اتنا پیسہ ہونا چاہیے صوبوں کو دینے کے بعد, تاکہ وہ اپنے جو مالی معاملات ہیں ان کو آگے چلا سکے, آگے بڑھا سکے. لیکن جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ بل آج کثرت رائے سے 17 ووٹس حکومت کے تھے, حکومت کے اتحادیوں کے تھے, اور 25 ووٹ اپوزیشن کے تھے, تو یہ بل مسترد کر دیا گیا. لیکن جب یہ بل مسترد ہوا تو مولانا فضل الرحمان کے جو بھائی ہیں, سینیٹر ہیں, مولانا عطاء الرحمان, انہوں نے یہ کہا, بیرسٹر سیف کو وہ مخاطب کر رہے تھے کہ آج آپ کو اچھی دہاڑی ملے گی. وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جن کے کہنے پر, جن کی ایما پر آپ نے یہ بل پیش کیا ہے, ان کی جانب سے آپ کو آج سراہا بھی جائے گا, آپ کو اچھے خاصے جو ہے وہ زبنٹو بھی دیے جائیں گے. جس پر اعتراض کیا گیا بیرسٹر سیف کی جانب سے. لیکن مولانا عطاء الرحمان نے یہ کہا کہ میں آپ کی بات نہیں کر رہا, یہ بل جہاں سے فلوٹ ہوا ہے میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جہاں سے یہ بل سینٹ اسمبلی میں بھیجا گیا ہے. اور اس پر انہوں نے یہ بھی کہا بیرسٹر صاحب کو کہ آپ کو تکلیف کیوں ہو رہی ہے, آپ کے پیٹ میں مروڑ کیوں اٹھ رہے ہیں, اور یہ جو معاملہ ہے, یہ جو موو ہے, یہ 18ویں ترمیم کو اور این ایف سی ایوارڈ کو چھیڑا جا رہا ہے. اور اگر 18ویں ترمیم پر سینٹ اسمبلی میں بات کرنی ہے تو پھر کھل کے بات ہونی چاہیے اس سارے معاملے پر. اور 18ویں ترمیم میں جو تبدیلی کی باتیں کی جاتی ہیں, اس میں تبدیلی لانے کی جو باتیں کی جاتی ہیں, یہ ہم ملک جو ہے وہ توڑنے نہیں دیں گے, مولانا عطاء الرحمان نے یہ کہا. اور یہ اس قسم کا بل سینٹ اسمبلی میں لانا دراصل صوبوں کو آپس میں لڑانے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن بیرسٹر سیف نے بھی اپنا موقف رکھا, ان کی جانب سے یہ بھی کہا کہ یہ بل وہ لے کے آئے تھے تاکہ جو پسماندہ پاکستان کے صوبے ہیں وہ ان کے حق کی بات کرنا چاہتے تھے. لیکن یہاں پر لوگ جمہوریت کی بات کرتے ہیں. کس قسم کی پاکستان میں جمہوریت ہے کہ دادا سے شروع ہوئی اور پوتوں تک آ گئی اور ابھی تک ان کی حکمرانی ختم نہیں ہوتی؟ کیا یہ اشرافیہ نہیں ہے؟ کیا یہ جمہوریت ہمارے پاکستان میں؟ انہوں نے یہ بھی کہا کہ مجھے الزام لگایا گیا کہ میں فوج کا آدمی ہوں, تو میں ڈنکی کی چوٹ پہ بیرسٹر سیف نے کہا کہ میں ایڈمٹ کرتا ہوں کہ ہاں میں فوج کا آدمی ہوں, لیکن میں پاکستان کی فوج کا آدمی ہوں, انڈین فوج کا آدمی نہیں ہوں, اسرائیل کی فوج کا آدمی نہیں ہوں. اور ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ ان لوگوں کو, مطلب انہوں نے نام نہیں لیا لیکن اشارہ ان کا اپوزیشن جماعتوں کی طرف تھا کہ ان لوگوں کے پاس اتنا پیسہ ہے جو شاید قارون کے پاس بھی نہیں ہوگا, نمرود کے پاس بھی نہیں ہوگا. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب یہ بات طے ہو چکی ہے کہ آئین میں جو بھی ترمیم ہوگی وہ 2/3 اکثریت سے ہوگی, اور جب 2/3 اکثریت سے ہی ترمیم ہونا ہے تو پھر انہیں کس بات پہ جو ہے وہ پریشانی لاحق ہوتی ہے. تو یہ جواب دیا گیا بیرسٹر سیف کی جانب سے. اب ہم بات کر لیتے ہیں مولانا عبدالعزیز کے حوالے سے. جیسا کہ میں نے آپ کو اپنی چند روز پہلے اپنی ویڈیو میں بتایا تھا کہ مولانا عبدالعزیز جنہیں لال مسجد سے بڑا معاہدہ کر کے اسلام آباد انتظامیہ نے وہاں سے ودرال کرایا تھا, پھر انہوں نے اسلام آباد کے پوسٹ سیکٹر میں E7 میں ایک مدرسہ ہے جامعہ فریدیہ, اس کا جا کے کنٹرول سنبھال لیا تھا. اور جو وہاں کے جو سربراہ تھے, جو انچارج تھے مولانا عبدالغفار, انہیں ان کی ذمہ داریوں سے جو ہے وہ سبکدوش کر دیا تھا. اور پھر یہ کہا گیا تھا مولانا عبدالعزیز کی جانب سے اب سے وہ جو ہے وہ اس مدرسے کا, جامعہ فریدیہ کا انتظام اور کنٹرول سنبھالیں گے. لیکن مولانا عبدالغفور کی جانب سے مدرسے کے کنٹرول سے جو ہے وہ ودرا ہونے سے جو ہے وہ انکار کر دیا تھا, اور مدرسے سے ملحقہ جو گھر تھا وہاں پر وہ مقیم ہو گئے تھے. اور اس ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے اسلام آباد کے پولیس کی جانب سے علاقے میں پولیس کی بھاری نفری وہاں پر تعینات کی گئی تھی تاکہ کسی قسم کا کوئی واقعہ وہاں پر نہ ہو. اور جیسا کہ مولانا عبدالعزیز صاحب نے خود اس بات کا اعتراف کیا تھا کہ وہ خود اور ان کے ساتھ اہلیہ اور 180 طالب علم ان کے ساتھ جو ہے وہ مدرسے میں موجود تھے, تو پولیس نے اس لیے سارے حفاظتی اقدامات کیے تھے
کہ مزید ایسے طالب علم جنہیں مولانا عبدالعزیز کی سپورٹ حاصل ہے یا جو مولانا عبدالعزیز کو سپورٹ کرتے ہیں وہ مدرسے کے قریب نہ آئیں اور مولانا عبدالعزیز کو مزید جو ہے وہاں پر طاقت فراہم نہ کریں. تو اس لیے وہاں پر پولیس کی بھاری نفری تعینات کی گئی اور علاقے میں خاصی زیادہ خوف اور کشیدگی پائی جاتی تھی. لیکن ناظرین اب نئی ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ اسلام آباد پولیس کے ساتھ مولانا عبدالعزیز کے مذاکرات کامیاب ہوئے ہیں اور مولانا عبدالعزیز پچھلے دنوں رات گئے, مدرسہ چھوڑ کے چلے گئے اپنی اہلیہ کے ساتھ بھی, طالب علموں کے ساتھ بھی, اور اب وہ مدرسہ دوبارہ سے اس کا کنٹرول مولانا عبدالغفار صاحب نے سنبھال لیا جو پہلے اس کے انچارج تھے, اور مولانا عبدالعزیز صاحب دوبارہ سے G72 سیکٹر میں جو ان کا مدرسہ ہے خواتین کا, لڑکیوں کے حوالے سے وہاں پر دوبارہ واپس چلے گئے ہیں, اور علاقے میں جو صورتحال تھی خوف کی فضا جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے, اور پولیس کو بھی مدرسے میں جو کارڈن آف کیا گیا تھا پولیس کی جانب سے وہاں پر پولیس کی نفری کو بھی ہٹا لیا گیا ہے. یہ ناظرین ہماری آج کی اپڈیٹ تھی. اگلی ویڈیو میں کسی نئی خبر کے ساتھ حاضر ہوں گے.